अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सरापर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान की 16वीं कौमी असम्बली ने आज हल्फ उठा लिया है, लेकिन आज एक बात तय हो गई है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी ताकत, सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट सिर्फ और सिर्फ इमरान खान है। और यह बात भी तय हो गई है कि कोई हो या ना हो, इमरान खान तो होगा। कौमी असम्बली से जो मनाजिर आए हैं गैर मामूली हैं, वीडियोज और तस्वीरें आपको दिखाएंगे, लेकिन इमरान खान ने कौमी असम्बली के अंदर अपने झंडे गाड़ दिए हैं। अब यकीन माने कि आज कैमरामैन थक गए, आज नून लीग का सोशल मीडिया सेल, बाकी पॉलिटिकल पार्टीज का मीडिया सेल आवाजें म्यूट कर करके थक गया। हर वीडियो की आवाज उन्हें म्यूट करनी पड़ी, लेकिन उसके बावजूद भी वो म्यूट नहीं कर सके। और आज एक और बात तय हो गई है। यानी हम सुनते थे कि जनाब चोर की दाढ़ी में तिनका, यानी जो चोर होता है, जो डकैत होता है, डाकू होता है, जिसने कोई किसी चीज के ऊपर डाका मारा होता है, चोरी की होती है, उसकी शक्ल से पता चल जाता है ये चोर है। यानी उनकी हरकतों से पता चल जाता है ये चोर है। उनका पीला रंग, झुकी हुई आंखें, झुका हुआ सर, जिस तरह से वो भागता है, जिस तरह से वो चलता है, जिस तरह से वो खसकता है, ये मनाजिर हमने आज टीवी के ऊपर देखे। आज हमने कौमी असेंबली के अंदर ये मनाजिर देखे कि चोर की दाढ़ी में असल में तिनका कैसे होता है, चोर बिहेव कैसे करता है। एक तो तहरीक इंसाफ जिस तरह से अंदर दाखिल हुई है, जिस तरह से वो अपने मास्क और इमरान खान की तस्वीरें, तहरीक इंसाफ के मफलस वगैरह लेकर अंदर गए, वो भी एक यानी बड़ी जबरदस्त साइंस है जो इन सब ने अप्लाई की है। लेकिन जो जो डेमोन्स्ट्रेशन इन्होंने कौमी असेंबली के अंदर की है, मैसिव है, बहुत तगड़ी है, बल्कि उन्होंने छत फाड़ कर रखे हैं। एक मैसिव तगड़ी डेमोन्स्ट्रेशन, यहां तक कि मियां साहब के कानून के अंदर वो दोनों तरफ से ठोंसना पड़ा ताकि चोर चोर की आवाजें कहीं इतनी ना टकरा जाएं कि बिल्कुल ही तबाही निकल जाए। लेकिन सबसे पहले वो मनाजिर देख लें कि जब तहरीक इंसाफ इंटर होती है कौमी असेंबली के अंदर, तो किस तरह से इनका कॉन्फिडेंस देखें, इनका जज्बा देखें, इमरान खान की तस्वीरें इनके हाथों में देखें, एक माहौल देखें, एक वाइब सिर्फ महसूस करें कि किस तरह से वो वाइब जनरेट होती है जो ये कौमी असेंबली के अंदर दाखिल होती है। खान के टाइगर्स जिन्होंने इमरान खान की तस्वीरें उठाई हुई, बैनर्स उठाए हुए, इमरान खान तो होगा, ये कौमी असेंबली के अंदर जाते हैं। फिर बैरिस्टर गौहर जाकर जब हल्फ उठाते हैं, हल्फ उठाने के बाद जनाब फौरी तौर पर खान की तस्वीर लहराते हैं और सामने खड़े होकर कहते हैं कि नाम इमरान खान तो होगा। ये भी देख लें आप, बैरिस्टर गौहर साहब ने बाकायदा से इमरान खान की तस्वीर लहराई। तस्वीर खोलकर उन्होंने कहा कि और कोई हो ना हो, इमरान खान तो होगा। उसके बाद जनाब जो स्पीकर का डाइस है उसका घेराव किया जाता है, आगे पीछे लोग खड़े होते हैं, मियां साहब साथ बैठे हुए हैं, और फिर चोर चोर की जो आवाजें आती हैं वो अभी तक इस्लामाबाद की सड़कों पर गूंज रही हैं, वो भी देख लें। इसके अलावा कौमी असेंबली के अंदर तहरीक इंसाफ के ऊपर जब जाते हैं तो उन्होंने इमरान खान के मास्क पहने हुए, खासतौर पर अली मोहम्मद खान जब इमरान खान का मास्क पहनकर असेंबली के अंदर इंटर हुए तो ऐसा गुमान गुजरा कि शायद खान आ गया है, शायद इमरान खान आ गया है। उसके बाद शहरयार अफरीदी साहब इमरान खान की तस्वीर लेकर जाते हैं, फिर शानदाना गुलजार साहबा इमरान खान का मास्क उन्होंने पहना हुआ है, मरवत खान का मास्क पहनकर अंदर जाता है, जरताज गुल साहबा इमरान खान का मास्क पहनकर जाती हैं। यानी खान इनका पीछा करते हुए असेंबली के अंदर भी पहुंच चुका है। यानी जो ताकत का सबसे बड़ा आह्वान है, जिसके पीछे आवाम खड़ी है, उसके अंदर इमरान खान दोबारा से उसी असेंबली के अंदर पहुंच गया है। यानी कि बुनियादी तौर पर अब ये बात समझे कि कौन से लोग हैं जो असेंबली के अंदर गए हैं। एक तो वो हैं जिन्होंने मैंडेट चोरी किया है, एक तो वो हैं चोर की दाढ़ी में तिनका वाले, फॉर्म 47 वाले, फॉर्म 47 जिन्होंने रात की तारीकी में चोरी किया है। दूसरे ये लोग कौन हैं? ये तहरीक इंसाफ के जो एमएनएज हैं, ये कौन है? ये वो लोग हैं जिन्होंने जेलें काटी, जिनकी फैमिलीज पर हाथ डाले गए, जिनके बेडरूमों के अंदर घुसा गया, जिन्हें मारा गया, घसीटा गया, जिनकी दाढ़ियां बढ़ गई हैं, जिनकी शक्लें चेंज हो गई हैं, जिन्होंने जेलों के अंदर तकरीबन 7-7, 8-8 मुकदमात में एक गिरफ्तारी फिर गिरफ्तारी फिर गिरफ्तारी, जेलों के अंदर टाइम गुजारा है, तो इनकी तबाही निकली है। यानी इतनी मारकुट इन्होंने खाई है, इतनी मारकुट इन्होंने खाई है कि शायद ही दुनिया की तारीख में कोई पॉलिटिशियंस हो या इतनी तगड़ी शख्सियात हो, सियासी एमएनएज हो, एमपीज हो, जिन्होंने इतनी मार खाई और इतनी ज्यादा मार खाकर ये दोबारा से कौमी असेंबली के अंदर गए हैं। यकीन माने इमरान खान आज जेल के अंदर है और आज 16वीं असेंबली भी शुरू हो गई है। इस असेंबली की वक्त नहीं है, इमरान खान इस असेंबली से बड़ी शख्सियत है, इमरान खान इस कुर्सी से बड़ी शख्सियत है, लेकिन इमरान खान ने पाकिस्तानी सियासत को 2000 वोट का झटका जरूर लगा दिया है। यानी अब जो पॉलिटिकल क्लास कौमी असेंबली के अंदर इमर्ज हो रही है, ये असल पॉलिटिकल, एक जेन्युइन पॉलिटिकल क्लास है जो असेंबली के अंदर बैठेगी, जिन्हें वाकईतन पता है कि थाने के अंदर दाल कैसे मिलती है, जिन्हें यह पता है कि जनाब एक आम आदमी भागता कैसा है, जिन्हें यह पता है कि बिजली नहीं होती तो हालात कैसे गुजरते हैं, जिन्हें यह पता होता है कि जेब में पैसे नहीं होते तो फिर बंदा सोचता कैसे है। ये एक साल में इन लोगों को सिखा दिया गया है। यानी ये सीख कर समझ कर असेंबली के अंदर गए हैं और ये असल पहली दफा 76 सालों में एक असल पॉलिटिकल फोर्स है, एक जेन्युइन पॉलिटिशियंस है, जेन्युइन सियासतदान है जो कौमी असेंबली के अंदर गए हैं।
اب بھی نہیں سمجھ آئے گی کہ پولیس والا ٹھیک کرنا کیوں ضروری ہے. اب بھی نہیں سمجھ آئے گی کہ پولیس سسٹم سڑکوں کے اوپر کھڑے ہو کے پولیس کیا کرتی ہے. اب بھی نہیں سمجھ آئے گی کہ پولیس گھسیٹ کر مجھے اور آپ کو کالر سے پکڑ کر گھسیٹتی ہے, ان کا رویہ کیسے ہوتا ہے اور اس چیز کو کیسے ٹھیک کرنا ہے. یہ مارکوٹ بڑی ضروری تھی, یہ جھٹکا پاکستانی سیاست کو بہت زیادہ ضروری تھا, اور عمران خان تو باہر ہو ہی نہیں سکتا. عمران خان اس کھیل کا, یہ پورا جو کھیل ہے, یہ کھیل ہی عمران خان سے شروع ہوتا ہے اور یہ عمران خان پر جا کر ختم ہوتا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن اور مختلف نیوز چینل جو وہاں پر بیٹھے ہوئے تھے, کیمرامین ان کے ہاتھ تھک کے, انہیں آرڈرز جا رہے تھے کہ ادھر تصویر لگانی ہے, ادھر کیمرہ کرنا ہے, ادھر کرنا ہے, پروٹیسٹ نہیں دکھانا, نعرے نہیں دکھانے, احتجاج نہیں دکھانا. مریم اورنگزیب صاحبہ کی بھی ڈیوٹی سخت ہوگی. میں دیکھ رہا تھا کہ بہت ساری ویڈیوز انہوں نے شیئر کی ہیں اور نواز شریف صاحب کی شیئر کی ہیں, لیکن پیچھے چور چور کے نعرے لگ رہے ہیں. تو چور چور کے نعروں سے ہٹا کر انہوں نے بہت ساری ویڈیوز شیئر کی ہیں. پھر نواز شریف صاحب جب حلف اٹھاتے ہیں, اس دوران اچانک سے کوئی ماسک پھینکتا ہے عمران خان کا, اور میاں صاحب کے سر کے اوپر سے ہوتا ہوا پیچھے چلا جاتا ہے, اور وہ خان کا ماسک بھی یعنی وہاں پر میاں صاحب کا پیچھا کرتے ہوئے حلف کے ٹائم پر بھی وہاں پر موجود تھا. ایک چیز ہم نے محسوس کی ہے, اگر آپ جا کر آن لائن ویوز دیکھیں کہ اس قومی اسمبلی کے سیشن کو کتنے لوگوں نے دیکھا ہے, سوشل میڈیا پر جو کلپ شیئر ہوئی ہیں وہ نہیں جو تحریک انصاف کے حوالے سے. اس کے علاوہ جن لوگوں نے حلف اٹھایا اسمبلی کو دیکھا ہی کسی نے نہیں. یعنی لٹرلی لوگوں نے دیکھا ہی نہیں کہ قومی اسمبلی حلف اٹھا رہی ہے. لوگوں نے دیکھا ہی نہیں کہ نئی حکومت اقتدار میں آ رہی ہے, نئی حکومت ملک کے اندر بن رہی ہے. نئی حکومت سے امیدیں ہوتی ہیں, نئی خواہشات ہوتی ہیں, لیکن پاکستان میں وہ انرجی ہی نہیں ہے. لوگوں کے چہرے اترے ہوئے, لوگوں کی آنکھوں میں غصہ ہے, شدید ترین غصہ ہے. اور مختلف چینلز کے آپ جا کر ویوز دیکھیں یا لائیو کتنے لوگ دیکھ رہے تھے, بہت کم لوگوں نے, چند لوگوں نے صرف یہ ساری چیزیں دیکھی ہیں. اور جن چند لوگوں نے دیکھی ان میں میجورٹی وہ تھی جو دیکھنا چاہ رہی تھی کہ خان کے جو ایم این ایز ہے قومی اسمبلی میں وہ جا کر کیا کرتے ہیں. تو ایک میسو ڈیمونسٹریشن تحریک انصاف کی جانب سے ہوئی ہے. تو یہ بات بھی بڑے کھل کر ہے کہ جناب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ قومی اسمبلی کے اندر پھڈا پڑے گا, تگڑا پھڈا پڑے گا. اور بہت سارے لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ مروت کو اپوزیشن لیڈر ہونا چاہیے. مروت اپوزیشن لیڈر ہوتا ہے تو جناب سب بڑھ گئے, پھر وہ بھی بڑھ گئے, اپنے بھی بڑھ گئے. چونکہ مروت اپنے آپ میں ایک کمال شخصیت ہے, مروت کا اپنا ہی ایک روپ ہے, اپنا ہی ایک انداز ہے, اور اپنے ہی طریقے سے وہ بات چیت کرتا ہے. یعنی ایسا بندہ ہے کہ جو میرے خیال میں اس کا بیٹا بھی ہو تو یہ منہ پر کھڑا ہو کر کہے گا کہ بھائی تو غلط ہے, تو غدار ہے, تو ٹھیک نہیں ہے. تو یہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ مروت کی ایک خاص قسم کی شخصیت ہے جو پاکستانی پولیٹکس میں ہم نہیں دیکھتے. لہذا اگر وہ اپوزیشن لیڈر بن جاتے ہیں تو وہ بھی بڑا انٹرسٹنگ ایک سارا سینیریو ہوگا. اب ایک خبر جس نے بڑا حیران کیا, وہ خبر یہ تھی کہ آدھی رات کو پریزیڈنٹ آف پاکستان, سپریم کمانڈر آف آرم فورسز, ہیڈ آف دا اسٹیٹ آف پاکستان, فیڈریشن کی علامت دعا مار گئے. یعنی صدر صاحب نے رات کی تاریکی میں یہ جو اسمبلی کا سیشن ہے اس پر دستخط کر دیے. اب سمجھ سے باہر ہے, انہوں نے نوٹ تو لکھا ہے لیکن دستخط کیسے کر دیے انہوں نے. یعنی وہ خود یہ کہتے رہے کہ جناب یہ آپ نہیں کر سکتے, لیکن پھر اچانک سے انہوں نے کر دیے. بہت سارے صحافی رپورٹ کرنے کے 12 ساڑھے 12 بجے کے بعد یا پھر 2 بجے کے بعد گیم ڈالی گئی ہے, یا 1-2 بجے کے قریب ڈالی گئی ہے. تو اگین ظاہر ہے کس لیول کا پریشر ہوا ہوگا, کس لیول کی پریشانی ہوئی ہوگی. اب یہ بھی صدر کے بارے میں کہہ دیا گیا تھا کہ ان پر آرٹیکل 6 لگ سکتا ہے, لیکن صدر صاحب نے بہرحال آخری ٹائم پر دھواں مارا, ایک نوٹ لکھا ہے, اور انہوں نے یہ کہا کہ جناب الیکشن کمیشن آف پاکستان ریزرو سیٹس دے گا, جلد از جلد دے گا, لیکن ظاہر ہے وہ نہیں دیں گے. ہم سب کو نظر آ رہا ہے ایک ریئلسٹک اپروچ یہ ہے کہ انہوں نے نہیں دینی. بھائی انہوں نے اس گروپ کو اور زیادہ مضبوط نہیں ہونے دینا, انہوں نے اپوزیشن کو اتنا تگڑا نہیں ہونے دینا کہ جناب ان کے دانت کھٹے کر کے رکھ دے. وہ آلریڈی جو گئے ہوئے اندر وہ بڑے تگڑے لوگ ہیں, بہت سارے نئے لوگ ہیں, نئے جوان ہیں, اور یہ اس دفعہ تو کھمبے کو ووٹ پڑا ہے. یعنی ووٹ ہی خان کا ہے, خان کے علاوہ تو یہ ادھر ادھر بھی نہیں دیکھ سکتے. یعنی وہ صرف اور صرف ہر بندہ صرف عمران خان ہے. وہ اپنے چھاتی کے اوپر اگر عمران خان لگا کر گھومے نا تو یہی اصل یعنی اس کی ترجمانی ہوگی, چونکہ انہیں ان کے نشانات کے اوپر ووٹ نہیں پڑا, ان کی سیاسی قابلیت کے اوپر ووٹ نہیں پڑا, ان کی قربانیاں عمران خان کے ساتھ وفاداری اور عمران خان کا ووٹ لے کر یہ اسمبلی کے اندر گئے ہیں. مولوی فضل الرحمان صاحب سے نون لیگ ملی ہے جی. مولوی صاحب اگین چہرے پر مسکراہٹیں آ گئی ہیں, قومی اسمبلی میں پہنچے, ان سے پوچھا کہ اسمبلی چلے گی, تو انہوں نے ہنس کر کہا ہم آ گئے تو اب چلے گی. انہوں نے کہا ہم آ گئے تو اس کا مطلب اب چلے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جناب منانے کی کوششیں جاری ہیں. مولوی فضل الرحمان صاحب کو بھی کچھ دیگ میں سے دیا جائے گا کہ جناب آپ بھی کچھ تھوڑا بہت کھا لیں, تو کیا کیا بانٹیں گے لیٹس سی. لیکن ان کے اندر سے چونکہ بہت ساری گوائیاں آ گئی ہیں تو بہت ساری چیزوں کو مینج کرنا بھی مشکل ہوگا. جب ڈکیتی پڑتی ہے کہیں پہ تو بعد میں جب جو سردار ہوتا ہے ڈاکو کا, وہ اگر سب کچھ خود ہی ہتھیار لے تو باقی ڈاکو بولنا شروع کر دیتے ہیں کہ جناب ہمارے حصے کا ہمیں نہیں ملا. لہذا وہ بتاتے ہیں کہ جناب ڈکیتی کیسے پڑی تھی, کس نے ریکی کی تھی, اور کس طرح سے معاملات چلے تھے. بہرحال قومی اسمبلی نہیں شروع ہو گئی ہے, تحریک انصاف اسمبلی کے اندر موجود ہے. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.